सूरी साहब, एक और यानी आप हमारे जो बड़े वज़ीर ख़ारजा आए हैं उस एक हमारी जो ग्रेट ट्रेडिशन थी, लेकिन बाज़ औक़ात हम देखते हैं विदाउट नेमिंग एनीबॉडी कि कुछ ऐसी स्टेटमेंट्स आ जाती हैं कि यानी डिप्लोमेटिक लैंग्वेज आप जानते हैं, आपसे बेहतर कौन जानता है कि किस तरह से तोल तोल के लफ्ज़ों को बोलना पड़ता है। तो रिसेंटली कुछ ऐसी स्टेटमेंट्स आई, क्या चाइना और पाकिस्तान में दूरियां नहीं बनेंगी आपके ख्याल में और इन चीज़ों को इग्नोर किया जाएगा? देखिए, मेरा जहाँ तक ख्याल है वो ये है कि चाइना और अमेरिका के इंटरेस्ट बहुत हद तक उनमें यगानगत है, एक हिस्टोरिकल कॉन्टिन्यूटी है, और मैं ये समझता हूँ कि चाइना की सेंसिटिविटी है। मैंने एक डेलीगेशन लीड किया था आज से 3 महीने पहले, एक थिंक टैंक का डेलीगेशन था, उसमें हमें चाइनीज़ फॉरेन मिनिस्ट्री में भी रिसीव किया गया था और जो चाइना के मेजर थिंक टैंक्स थे। अमूमन वो थिंक टैंक्स को फॉरेन ऑफिस रिसीव नहीं करता, लेकिन हमारे डेलीगेशन को रिसीव किया था। 1.5 घंटा मैं वहाँ उनसे बातचीत हुई। जो वहाँ की हुई वो मुनासिब नहीं कि मैं करूँ, डिटेल्स बताऊँ। वो मैंने आके जो पाकिस्तान के ऐसे इदारे हैं जिनसे शेयर करना होता है, उनसे मैंने अपनी रिपोर्ट शेयर कर ली थी, जो हमारे थिंक टैंक की रिपोर्ट थी। सिर्फ इतनी बात मैं वो कहूँगा कि सिक्योरिटी पे बहुत सेंसिटिव है और ये जो मामला है इस पे हमें अटेंशन देनी पड़ेगी। सवाल ये है कि ये जो सेंसिटिविटी उनकी है उस पे हमसे शेयर की गई थी। जब मैं थिंक टैंक को लीड कर रहा था, हमने गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के तमाम जो मुनासिब इदारे हैं उनसे शेयर कर लिया था। इसमें मेरी जची तुली राय ये है कि हमें कुछ ऐसे इक़दाम करने पड़ेंगे जिसमें चाइना का कॉन्फिडेंस बहाल हो कि जी उनकी जो सिक्योरिटी है हमारे सिर्फ कहने से बिल्कुल ठीक है। आई एम सर्टन गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान मीन्स इट। पाकिस्तान की बिल्कुल इसमें इंटरेस्ट है कि उनको सिक्योरिटी प्रोवाइड की जाए। देखना ये पड़ेगा कि मज़ीद क्या इक़दाम हैं। मेरे ज़हन में है, लेकिन मैं खुल के बात कर नहीं सकता एज फॉर्मर फॉरेन मिनिस्टर, क्योंकि वो मैंने शेयर किए हैं गवर्नमेंट के साथ। कुछ हमें करना पड़ेगा, इसलिए हमें कुछ ना कुछ स्टेप्स लेने पड़ेंगे इसको रोकने के लिए। अब सवाल यह है कि वो तब होगा कि ऐसे स्टेप्स हों जो चाइना और पाकिस्तान एग्री करें। दैट्स इट। इससे ज़्यादा मैं नहीं रिकॉर्ड पे जाना। अच्छा कसूरी साहब, एक और अहम बात, मैं बिल्कुल जनरल बात करूंगा, हम किसी का नाम नहीं लेंगे। ये फरमाइए कि इंटरनल स्टेबिलिटी किसी सेहतमंद फॉरेन पॉलिसी के लिए कितनी ज़रूरी होती है? क्या क्या लिंक है इसका इंटरनल स्टेबिलिटी का? बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कोई कामयाब खारजा पॉलिसी के लिए एसेंशियल है। बरतानिया के बड़े मशहूर वज़ीर आज़म थे विलियम ग्लैडस्टोन, 4 मरतबा वज़ीर आज़म बने। उनसे किसी ने यह पूछा था कि जनाब क्या राज है खारजा पॉलिसी कामयाबी? उन्होंने कहा स्टेबिलिटी एट होम। बस ये जवाब था, स्टेबिलिटी एट होम। और विंस्टन चर्चिल चंद दिन पहले इसराइल ने ईरान पर हमला किया था और अब कहा जा रहा है कि ईरान बड़ा हमला करने जा रहा है इसराइल पे। आप देख रहे हैं कि बड़ा हमला को बड़ी जंग जो है वो की तरफ ले जा सकता है? देखिए, मेरा नहीं ख्याल है कि ईरान भी जंग नहीं चाहता। ईरान पे बहुत सैंक्शंस लगी रही हैं और ईरान को बहुत नुकसान हुआ है। और ईरान के अंदर भी एक, आपको पता है, एक मूवमेंट चल रही है ख़वातीन की और दीगर। तो मैं नहीं समझता कि ईरान की हुकूमत चाहती है मामले। हाँ, लेकिन ईरान की हुकूमत बहुत सेंसिटिव है कि अगर उनके ऊपर इसराइल ने ऐसे हमले किए जिसमें उनकी जो वक़ार है, कौमी वक़ार मजरू हो, तो वो जवाब देंगे। अभी सरेदस्त जो हुआ है वो ये हुआ है कि जो इसराइल ने हमला किया है वो एक वैसा नहीं था, ना ऑयल पे था ना न्यूक्लियर पे था। तो उसकी कुछ वजूहात होंगी ना। मेरे ख्याल में वजूहात ये हैं कि जो इतना महंगा इसराइल का डिफेंस सिस्टम है, उससे मसलन को जराइको मिसाइल्स जो हैं वो 2-3 मिलियन डॉलर का एक है, और जो ईरान बनाता है वो 5 लाख का है, 50,000 का है। उनके जो ड्रोन्स हैं वो बहुत सस्ते हैं। फिर वो दूसरी चीज़ यह है कि जो इन्होंने मेटालिक डोम बनाया है, जिसको आयरन डोम कहते हैं, जिसमें ये इनकमिंग मिसाइल्स को इंटरसेप्ट करते हैं,
وہ ہائی فلائنگ بڑی تیز سپیڈ پہ آنے والے ہیں. پرابلم یہ ہے کہ وہ اتنے افیکٹو ثابت نہیں ہوئے جب سلو موونگ ڈرونز آتے ہیں. ابھی اسرائیل کے پرائم منسٹر کے ریزیڈنس پہ بھی ہوتیز نے حملہ کیا تھا. تو میرا کہنا یہ ہے کہ جو ان کی پروٹیکشن تو بہت ہے اور خرچ بھی بہت ہے، اور ان کو سارا امریکہ اور ویسٹرن یورپ ڈیفینڈ کرتا ہے اسرائیل کو، اور جب ان پہ حملے ہوئے تھے تو بہت سے میزائلز امریکنز نے گرائے تھے، یورپینز نے گرائے تھے، نیٹو نے گرائے تھے رستے میں، ان کے جو بھی ان کی فیسلٹیز اس علاقے میں تھیں. لیکن ایک بات کلیئر ہے، ایران نے ثابت کر دیا ہے کہ ایران اگر چاہے تو اسرائیل میں کیجولٹیز یعنی اموات وہ پیدا کر سکتا ہے. ابھی تک اس نے نہیں کی، اموات واقع نہیں ہوئی اس لیے کہ انہوں نے ان کے ڈیفنس انسٹالیشنز پہ حملہ کیا ہے. اور کیونکہ ایران بہت بڑا ملک ہے، ان کے جو ڈیفنس کے جو آپریشنز ہیں وہ گنجان آباد علاقوں میں نہیں ہیں. اس لیے یہ ہوتا ہے کہ اسرائیل نے جو حملہ کیا اس میں زیادہ کیجولٹیز نہیں ہوئی، 3 یا 4 بندے ان کے شہید ہوئے تھے. تو اس لیے میرا اپنا یہ خیال ہے کہ ایران چاہے گا تو نہیں، لیکن اگر جان بوجھ کے ان کو ذلیل کرنے کے لیے ان کے وقار پہ حملہ کرے گا تو وہ جواب دیں گے، اور یہ انہوں نے ڈیمونسٹریٹ کر دیا ہے. اور اسرائیل اگر کیپیسٹی ہوتی اور یہ رسک لینا چاہتا تو وہ کم سے کم نیوکلیئر اگر نہ بھی کرتا تو آئل پہ کر سکتا تھا، آئل انسٹالیشنز. اس نے نہیں کیا، اس کو پتا ہے کہ ایران جواب دے سکتا ہے. اچھا نہ تو کسی کے قصوری صاحب، ایک اور بڑی دلچسپ ٹرم، کیونکہ آپ دانشور بھی ہیں، میں نے آرٹیکل دیکھا کہ دنیا ایک ڈیموکریٹک ریسیشن سے گزر رہی ہے. یہ ہم معیشت کے حوالے سے پڑھا کرتے تھے کہ یہ اکنامک ریسیشن ہے. تو اب جو رولنگ کلاسز ہیں آل اوور دی ورلڈ، وہ کہتے ہیں جی کہ وہ جمہوریت اور ہیومن رائٹس ان کو اب افورڈ نہیں کر پا رہی نظام کے بحران کی وجہ سے. آپ اسے کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے، ہوا یہ ہے کہ جب جس بھی دور میں اگر آپ ہسٹری کو دیکھ لیں تو جہاں میجر اکنامک کرائسز آتے ہیں وہاں انفارچونیٹلی ہیومن رائٹس سفر کرتے ہیں، کیونکہ پہلی پرائرٹیز پھر ہو جاتی ہے. پھر رولنگ کلاس کو یہ موقع ملتا ہے ساری دنیا میں کہ وہ کہہ کہ جی افراتفری ہم برداشت نہیں کر سکتے اور ہم اب اس کو کچل دیں گے. اور امریکہ میں بھی آپ نے دیکھا ہے کہ جب سے چائنا کی رائز ہوئی ہے اور امریکن انڈسٹری جو ہے مائیگریٹ کی ہے، امریکہ صرف ٹریڈنگ تو بہت آگے گیا اور آئی ٹی اور کئی سیکٹرز دنیا کا لیڈر ہے اس وقت بھی، کوئی ڈاؤٹ ہی نہیں. لیکن جو مینوفیکچرنگ ہب تھا وہ شفٹ ہو گیا ہے امریکہ سے چائنا کی طرف. تو اب ان حالات میں اگر آپ دیکھتے ہیں تو وہ یہ ہے کہ اتنی افراتفری امریکہ میں کیوں ہو گئی ہے کہ جب سے وہ 2008 فائنینشیل کرائسس آیا ہے اس وقت معاملات سنبھل نہیں رہے. پھر اس کے بعد یہ آ گیا جو کرونا وائرس کا 2-3 سال اس سے مارے گئے، اس کی وجہ سے ساری دنیا میں انفلیشن ہو گئی کیونکہ خوب پیسہ دیا بینکوں نے تاکہ اکانومیز نہ بیٹھ جائیں. تو ایک جو اکنامک کرائسس آیا ہے اس کی وجہ سے آپ دیکھ رہے ہیں یورپ میں بھی رائٹ کیا ہو رہا ہے، رائٹ ونگ ایکسٹریمسٹ جیت رہے ہیں. آپ نے دیکھے فرانس میں وہ رائز ہو رہا ہے، وہ آسٹریا میں رائز ہوا ہے، جرمنی میں رائز ہوا ہے. اور وہ جو ہیومن رائٹس کی جو بات ہے، وہ جو سوشل ڈیموکریٹک پارٹیز ہیں وہ اس وقت نسبتاً پیچھے جا رہی ہیں. تو یہ ساری دنیا میں جب کرائسس اس قسم کے آتے ہیں تو ایسا ہوتا ہے، ہسٹوریکلی بھی ہوتا رہا ہے، اور بدقسمتی سے ہم ایسے دور میں گزر رہے ہیں جس کی طرف آپ کا سوال جس کی طرف اشارہ کر رہا تھا. تو آپ کیا سمجھتے ہیں قصوری صاحب کہ پہلے تو ایک ڈیوائیڈ تھی، سوویت یونین بھی تھا، دو نظریات باہم ایک دوسرے سے جو ہے متصادم تھے. تو آپ کو کیا لگتا ہے، مختصراً فرمائیے گا کہ کیا رائز آف دی لیفٹ بھی آپ کو نظر آ رہی ہے اس معاشی دباؤ کے بعد؟ ایک طرف تو آپ فاشزم کی بات کر رہے ہیں، اس کا بھی کوئی چانس ہے؟ ابھی تو انفارچونیٹلی دیکھ لیں نا، فرانس میں ماری لا پین، آپ آسٹریا میں دیکھ رہے ہیں وہ، اور پھر اے ایف ڈی پارٹی جرمنی میں، پولینڈ میں آپ دیکھ لیں، ہنگری میں دیکھ لیں. تو آپ کو نظر یہ آئے گا کہ رائٹ کی پارٹیز یورپ میں بھی آ رہی ہیں آگے، اور امریکہ میں آپ کو ٹرمپ صاحب نظر آ رہے ہیں. تو اس لیے بدنصیبی کی یہ بات ہے، ہندوستان میں آپ کو مودی صاحب نظر آ گئے تھے. تو میں اس لیے کہہ یہ رہا ہوں کہ جو حالات ایسے ہو گئے ہیں، برازیل میں بولسوناریو آ گئے تھے،
تو یہ جتنی بولسونارو آئے تھے تو یہ جتنی کہانیاں آپ کو اس طرف انڈیکیٹ کر رہی ہیں کہ جتنا اکنامک کرائسس بڑھ رہا ہے اتنی ہیومن رائٹس کی جو ہیں آرگنائزیشنز ان کو دھکا لگ رہا ہے، لبرل جو کہ ہم لبرل تھاٹ کو دھکا لگ رہا ہے، یا اینٹی امیگریشن پالیسیز یورپ میں اتنی پاپولر اور امریکہ میں ہو گئی ہیں کہ جو ہے ٹرمپ ہے اس قسم کی لینگویج یوز کر رہے ہیں امیگرنٹس کے بارے میں، مائیگرنٹس کے بارے میں، کہ جو کہ تصور نہیں کی جا سکتی تھی کچھ سال پہلے، اور یورپ میں تو بالکل ہی لیکن وہ زبان استعمال ہو رہی ہے. It is always a great pleasure to on my show